پانچ منٹ میں بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو میں عرض کر رہا تھا پچھلی امتوں میں فالٹ کیا تھا, فریحوا بما عندهم من العلم, ان کو جو اللہ نے نالج دی تھی اور ان کو ان کے پاس جو علم تھا اور جو ترقی تھی, اس ترقی نے ان میں تکبر پیدا کر دیا اور اس تکبر کے نتیجے میں انہوں نے پیغمبروں کی بات ماننا چھوڑ دی اور پیغمبروں کو الٹا تانے دیا کرتے تھے, کیونکہ ان کے اندر فالٹ یہ پیدا ہوا, وہ سمجھ رہے کہ دولت اصل کامیابی ہے, ترقی اصل, مادی ترقی اصل کامیابی ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی یہ تانا دیا گیا, 950 سال نوح علیہ السلام نے سمجھایا لیکن قوم ایک ہی تانا دیتی رہی, آپ غریب ہیں اور ہم کیا ہیں, مالدار ہیں. میرے بیان میں نا کل کسی ہندو نے کمنٹس کیے ہوئے تھے کہ اگر یہ اسلام اتنا سچا مذہب ہے, اتنا اچھا دین ہے, تو پاکستان میں ترقی کیوں نہیں ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اگر یہ اسلام برحق مذہب ہے تو ترقی تو جاپان میں ہے, امریکہ میں ہے, پاکستان کیا ہے؟ غریب ملک ہے. اس کا مطلب اسلام اچھا مذہب نہیں ہے. تو بھائی بعض, اس کا اصل جواب تو یہ کہ ہمارے اسلام ہے کہاں. اسلام ہوتا تو کرپشن ہوتی. بھائی اسلام صرف نماز روزے کا نام تو نہیں ہے نا, ساری چیزوں کو ملا کے اسلام ہوتا ہے نا. اسلام ہوتا تو ہم ان سے بہت آگے ہوتے ہیں. اسلام تو ہے نہیں ہمارے یہاں, لیکن بعض دفعہ اسلام ہو کے بھی انسان تنزل کا, مادی تنزل کا شکار ہو سکتا ہے ظلم کی وجہ سے. کسی ظالم کے پاس طاقت اور قوت آ گئی. دیکھو جاپان اور امریکہ کا جو پھٹا ہوا تھا, امریکہ نے ایٹم بم گرا کے جاپان پہ حکومت کر لی کہ نہیں کر لی؟ ظالم کون تھا یہاں, جاپان تھا یا امریکہ تھا؟ امریکہ تھا, لیکن آج حاکم کون ہے؟ امریکہ ہے. حالانکہ جاپان کو ہونا چاہیے تھا جن پہ ظلم ہوا ہے. دنیا کے کبھی کسی کی ترقی یا غلامی کو دیکھ کر یہ نہیں فیصلہ کیا جا سکتا کون حق پر ہے کون باطل پر ہے. بعض دفعہ انسان حق پر ہو کر مظلوم ہوتا ہے, بعض دفعہ باطل پر ہو کر مظلوم ہوتا ہے. تو یہ تو دنیا کا اصول ہے کہ دنیا اسباب سے چلتی ہے. اصل فیصلہ کس دن ہوگا؟ قیامت کے دن ہوگا اصل فیصلہ کہ کون صحیح تھا اور کون غلط تھا. دنیا میں تو ہوتا ہے, عدالتوں کو پیسے دے کے جو مجرم ہوتا ہے وہ چھوٹ جاتا ہے, جو مجرم نہیں ہوتا اس کو پھانسی پہ لٹکا دیا جاتا ہے. تو دنیا کی ترقی کو دیکھ کر یہ اندازہ لگانا کہ یہ حق پر ہے اور دنیا کے تنزل کو دیکھ کے اندازہ لگانا یہ باطل پر ہے, یہ کرائیٹیریا ہی ٹھیک نہیں ہے, معیار ہی ٹھیک نہیں ہے. تو پچھلی امتوں میں پیغمبروں کو تانے دیے گئے اور ان میں ایک تانا یہ بھی دیا گیا کہ ہر پیغمبر کو یہ تانا بھی دیا گیا کہ آپ کی مجلس میں غریب لوگ زیادہ ہوتے ہیں, آپ کی محفل میں غریب لوگ زیادہ ہوتے ہیں, ان غریبوں کو ہٹاؤ پھر ہم آپ کی دعوت سنیں گے, پھر ہم آپ کی بات سنیں گے. یہ تانا بھی ہر پیغمبر کو دیا گیا ہے. اس کا مطلب ان کے دماغ میں یہ غلط سافٹ ویئر انسٹال ہو گئے تھے کہ دولت ہی اس قابل ہے کہ اس کو کامیابی کہا جائے اور غریب طبقہ جو ہے وہ دنیا کا گھٹیا طبقہ ہوتا ہے, جبکہ اللہ کی نظر میں پیغمبروں کو حکم ہے کہ آپ کی محفل میں امیر اور غریب میں فرق نہیں ہونا چاہیے. یہی تو آپ کی دعوت کا حسن ہے. ہر پیغمبر کو یہ تانا دیا گیا. قرآن کہتا ہے نوح علیہ السلام کو جب یہ تانا دیا گیا ہے نا کہ آپ کی مجلس میں غریب کیوں آتے ہیں, تو نوح علیہ السلام نے کہا مَن یَنصُرُنی من اللہ ان طردتہم, اے میری قوم اگر میں تمہاری خاطر ان غریب لوگوں کو اپنی محفل سے نکال دوں گا تو بتاؤ مجھے اللہ کے عذاب سے بچائے گا کون؟ میں تو اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہوں. اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ پرانا مرض ہے, پیسہ آنے کے بعد تکبر پیدا ہونا, غریب کو حقارت سے دیکھنا اور یہ سمجھنا کہ یہ ناکام ہے, یہ نیا فرقہ نہیں ہے, یہ فرقہ بہت پہلے سے چلا آ رہا ہے. تو آپ جب جاپان میں رہو تو میرے بھائی یہاں کی خوبیاں تو آپ لو, ترقی بھی لو, تعلیم بھی لو, تہذیب بھی لو, سب کچھ لو, لیکن یہ بات اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہے نا ترقی کے, وہ سائیڈ ایفیکٹ میں ایک جو سائیڈ ایفیکٹ میں نے بیان کیا کہ غریب کو ناکام سمجھنا, یہ بالکل غلط ہے. غریب ناکام نہیں ہوتا, ناکام وہ ہوتا ہے جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت نہ کرے. فرعون کے پاس کتنی ترقی تھی, موسیٰ علیہ السلام سمجھاتے رہے سمجھاتے رہے, سب بھائی یہ سب کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے. فرعون اللہ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھا کیونکہ اس کو ضرورت محسوس نہیں ہو رہی تھی. ہمارا گردوں کا کلپ ملینز میں چلا گیا, لوگوں کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے, اور ادھر موسیٰ کلیم اللہ کی بات محل میں چار آدمی سننے کے لیے تیار نہیں ہے. کتنی عجیب بات ہے یا نہیں ہے؟ نہ میں کڈنی کا اسپیشلسٹ ہوں, نہ مجھے گردوں کے بارے میں معلومات ہیں, میں نے ایک بیان ریکارڈ کروایا 5 ملین لوگوں نے سن لیا, اور موسیٰ کلیم اللہ جن کو کوہ طور پہ اللہ ہم کلام ہو رہا ہے,
فرعون کے محل میں بھیج رہا ہے، وہاں فرعون کے محل میں چار آدمی بھی موسیٰ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ گردوں کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے، موسیٰ علیہ السلام کی بات کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہو رہی کہ بھائی ہم جب ترقی کر رہے ہیں، ہم میرے پاس، فرعون کیا کہتا تھا، ہاؤلائی لنہار تجری من تحتی، میں ترقی یافتہ کنٹری کا بادشاہ ہوں، تو ہمیں کیا ضرورت ہے موسیٰ کی کو ہم فالو کریں، ہمارے پاس اللہ کا دیا، اللہ کو تو مانتا نہیں تھا، ہمارے پاس سب کچھ ہے، جب سب کچھ ہے تو ہمیں ان کی ضرورت کیا ہے. تو موسیٰ نے یہی تو سمجھایا تھا کہ تمہیں سب سے زیادہ ضرورت میری ہے. یہ جو تمہارے دماغ میں یہ جو ایک جراثیم گھس گئے ہیں نا، اور یہ تم سمجھ رہے ہو کہ ہمیں پیغمبروں کی ضرورت نہیں ہے، یہ تمہاری سوچ ہے. اصل میں تمہیں سب سے زیادہ ضرورت کس کی ہے؟ پیغمبروں کی ضرورت ہے. تو میں بھی بھائی آپ کو یہ بتانے کے لیے آیا ہوں، آپ کو کامیابی کے لیے سب سے زیادہ ضرورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، باقی سب چیزیں بعد میں. اگر آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو غور سے نہیں سنا، جو علماء کے سناتے ہیں قرآن کے ذریعے، حدیث کے ذریعے، تو بھائی آپ کا انجام بہت بھیانک ہے، میرا بھی، آپ کا بھی، ہم سب کا. اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ ہم کامیاب لوگ ہیں، یہ خوش فہمی میں نہ، یہ خوش فہمیاں بہت پہلے لوگوں کو بہت زیادہ ہو چکی ہیں. یہ تو اللہ دنیا میں دکھا دیتا ہے، دنیا میں دکھا دیتا ہے کہ کون کامیاب ہے اور کون ناکام ہے. تو اس لیے ہمیں اس کی ضرورت محسوس کرنی. اب میں جلدی جلدی بات کو سمیٹتا ہوں، وہ کیا ضرورت ہے ہمیں؟ جب ضرورت ہوگی تو پھر آپ سنیں گے نا اللہ کے پیغام کو. وہ ضرورت یہ ہے بھائی، پہلی بات تو یہ کہ دنیا مسافر خانہ ہے، یہ اصل رہنے کی جگہ نہیں ہے. انسان منزل کو ہدف بناتا ہے، سفر کو کبھی بھی ہدف نہیں بناتا. پیغمبروں نے آ کے ہمیں یہ بتایا ہے کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے جس میں تم نے اللہ کے سامنے حساب و کتاب دینا ہے. اللہ نے جو پوری کائنات تمہاری خدمت میں لگا دی، یہ فری پھوکٹ میں نہیں لگائی ہے، اس کے پیچھے کوئی حکمت اور مصلحت ہے. دیکھو مجھے ایک بات بتاؤ، فوج میں کوئی ویکنسی آتی ہے، اناؤنسمنٹ ہوتی ہے بھائی ہمیں اتنے افراد فوج میں چاہیے کمیشن آفیسر کے لیے، آپ انٹرویو دینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں، آپ پوچھتے ہیں اگر میں فوج میں کمیشن آفیسر بن گیا تو مجھے کیا کیا سہولتیں ملیں گی گورنمنٹ کی طرف سے، تو وہ بتایا جاتا ہے جی آپ کو یہ ملے گا، آپ کو یہ ملے گا، آپ کو یہ ملے گا، آپ کو یوں ملے گا وغیرہ وغیرہ. آپ بڑے خوش ہوئے، آپ نے کہا یار سویلین کی تو ایسی کی تیسی، ان کو تو کچھ بھی نہیں مل رہا، مجھے تو علاج بھی میرا فری اور ریٹائرمنٹ پہ ملیر کینٹ میں پلاٹ بھی میرا فری اور جب شادی ہو جائے گی تو الگ سے الاؤنس ملے گا اور وغیرہ وغیرہ جو بھی الاؤنس ہوتے ہیں، بھائی میرے تو مزے ہیں ٹاٹا میں، مجھے قبول ہے. اگلا کہے گا جناب اچھا پھر آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ کل سے جو ہے نا یہ سارے سہولتیں مجھے دینا شروع کر دو، مجھے یہ سہولتیں کیا ہیں؟ قبول ہیں. اگلا کہے گا آپ یہ تو پوچھیں آپ کی کیا ذمہ داری ہے بھائی، یہ سارے سویلین بیوقوف ہیں جن کو ہم یہ سہولتیں نہیں دے رہے، آپ کو دے رہے ہیں، تو اب آپ پوچھتے ہیں اچھا مجھے کیا کرنا ہے؟ بھائی آپ کو پہلے ایک سال کی ٹریننگ ہوگی، پھر جب میدان جنگ قائم ہوگا تو سویلین اپنے گھروں میں سوئیں گے، آپ فرنٹ پہ دشمن سے، ہر فوج میں یہی ہوتا ہے نا جو اصول ہے، عملی طور پر ہونا وہ ایک الگ بات ہے لیکن ہونا تو یہی چاہیے نا، فرنٹ پہ جب آپ ہوں گے تو لڑے گا کون؟ آپ لڑیں گے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے، اس میں زخمی بھی ہو سکتے ہیں، ہاتھ پاؤں بھی ٹوٹ سکتے ہیں آپ کے. آپ کہہ رہے ہو یار یہ کیا مذاق ہے یار، اتنی ٹینشن، میں ایک سال پہلے کرالنگ کروں گا، دوڑیں لگاؤں گا، صبح صبح اٹھ کے ٹھڈے مار مار کے مجھے اٹھایا جائے گا، جو فوج میں سسٹم ہوتا ہے. میں نے بھی 20 دن کی NCC کی ٹریننگ کی ہے نا، تو کالج میں پہلے ہوتی تھی فوجی ٹریننگ، جنرل مشرف نے آ کے ختم کر دیا اس کو. تو پریڈ ہوگی دھوپ میں چھاؤں میں اور اتنے اتنے گھنٹوں کھڑے رہنا پڑے گا، بھائی یہ مجھے قبول نہیں ہے. تو انٹرویو لینے والا کیا کہے گا؟ بھائی تم یہاں پیڑے کھانے کے لیے آئے ہو، جب تمہیں اتنی سہولتیں دی جا رہی ہیں تو اس کا مطلب تمہارے ذمے کچھ ایسے کام لگ رہے ہیں جو دوسروں کے ذمے نہیں ہیں. دیکھو اس پوری کائنات کو اللہ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے، انسان جب چاہتا ہے بکرے کا گلا کاٹ کے اس کا گوشت کھا لیتا ہے. بکروں نے کبھی احتجاج کیا کہ یار ہمیں بھی جینے کا حق ہے؟ ہم جب جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتے ہیں، یہ لوگ 10-10 گرل فرینڈ لے کے گھوم رہے ہیں اور ہمیں ابھی عیاشی کا ٹائم شروع ہوا اور کاٹ کے کھا گئے، اور کہتے ہیں دو دانت کا بکرا ہو چار کا بھی نہیں چلے گا. بھائی چار کا کھا لو، دو کو تھوڑے دن عیاشی کرنے دو نا. فارمی مرغی کا کیا حشر کیا ہم نے؟ ایک ونس اپون اے ٹائم مرغی ایک 7-8 انڈے دیتی تھی، جو میرے کیج میں نا 7-8 انڈے دے گی، پھر انڈوں پہ بیٹھے گی، اپنے بچوں کو پالے گی. ہم نے کہا ڈیلی انڈا چاہیے، ایسی چیزیں کھلا کھلا کے اس کو ڈیلی انڈا دے رہی ہے کہ نہیں دے رہی؟ وہ خوشی سے نہیں دے رہی، وہ گن پوائنٹ پہ دے رہی ہے،
بھینسوں کے ساتھ کیا حشر کیا. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, مائیں جب بوڑھی ہو جاتی ہیں آپ ان کو ستائیں تو وہ کیا تانا دیتی ہیں کہ میں تجھے اپنا دودھ نہیں بخشوں گی. بتاؤ ماں کا دودھ آپ نے زیادہ پیا ہے یا پاکستان میں رہ کے بھینس کا دودھ زیادہ پیا ہے؟ بھینس کا بہت زیادہ پیا ہے بھائی, لسی بھی پی ہے, کلو کلو آئس کریمیں بھی کھائی ہیں, ملائیاں بھی کھائی ہیں, گھی بھی کھایا ہے. لیکن وہی بھینس جب بوڑھی ہو جاتی ہے تو اس کو تو ہونا یہ چاہیے کہ آپ بولو ساری زندگی جس کا ہم نے دودھ پیا, جس کے کسٹرڈ کھائے, جس کے حلوے بنا بنا کے اس کے دودھ کے کھائے ہم نے, اب جب یہ بوڑھی ہو گئی ہے اس کو صوفے پہ بٹھا کے امن شانتی کے ساتھ اس کو بٹھاؤ, اس کی سیوا کرو. لیکن سہراب گوٹ کراچی میں ایک بڑی زبردست جگہ ہے, کبھی آپ وہاں جائیں تو دمبوں کے نام پہ بھینس کا گوشت بکھرا ہوتا ہے. یہ ہماری کوالٹی ہے الحمدللہ, جاپان میں ایسے سیٹ اپ نہیں ہے لیکن ہمارے یہاں بڑے زبردست سیٹ اپ چل رہے ہیں. ہمارے یہاں لکھا کچھ ہوتا ہے اندر ہوتا کچھ اور ہے. یہ لطیفہ پھر نامناسب ہے, چھاؤں میں کبھی اکیلے میں ملیں گے تو سناؤں گا, اس پہ کوئی مسئلہ بن سکتا ہے میرے خلاف. اکیلے میں بھی کچھ لطیفے میں نے رکھے ہوئے جو چھاؤں میں, آپ جب اکیلے میں جمع ہوں گے تو پھر سناؤں گا انشاءاللہ. اس سے یہ بات اور اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی جو میں بھی بتانا چاہ رہا ہوں. تو اس بھینس کا حشر کیا کرتے ہیں یار ہم, جب اس کی آخری عمر میں اس کی سیوا کرنے کی عمر تھی, جہاں دودھ ختم نہیں کیا ابھی کم کیا, اس پہ جو ایکسپینسز ہو رہے ہیں زیادہ ہیں, آؤٹ پٹ کم, 500 کا کھا رہی ہے اور دودھ 450 کا نکال رہی ہے, بلکہ 500 کا کھا کے 500 کا دودھ نکال رہی ہے, فوراً قصائی چھری پھیرے گا کہ یار اب میں اس کو کیوں پالوں. یعنی نقصان میں نہیں جا رہی ہے, جتنا کھا رہی ہے اتنا دودھ دے رہی ہے. نا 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 بھائی, میں نے اس کو پروفٹ کے لیے رکھا تھا. فوراً قصائی کی تلوار چھرے کے نیچے آئے گی وہ. تو یار یہ کیا ہے, ماں کا تو تھوڑا سا دودھ پیا تھا اور بات بات پہ ماں اس کے تانے دیتی ہے, اور بھینس کو ایک گلاس پہ تانے دینے کی اجازت نہیں ہے. اتنا اس میں منو ٹنو دودھ پلایا, اس پہ بھینس کو تانے, اس کا کیا حشر کر رہے ہو, کاٹ کے کیا کر دیتے ہو, کھا جاتے ہو. کیوں کھاتے ہیں, کسی مفتی نے کسی اسکالر نے اس کو حرام کہا, ناجائز کہا, نہیں. وجہ کیا ہے بھائی, یہ جانور کس کی خدمت کے لیے پیدا ہوئے؟ ہماری. بھائی یہ پیدا ہی ہمارے لیے ہوئے. شہد کی مکھی کتنی محنت سے شہد بناتی ہے اور کیسے دھواں لگا کے اس کو اڑائے, تمیز سے نہیں اڑے گی, بدتمیزی سے اڑائیں گے ہم اس کو, بدتمیزی سے اڑایا جاتا ہے اتنی محنت سے. تبھی شہد کے چھتے کے قریب جاؤ نا, آپ کے پاس تھوڑا ٹائم ہوتا ہے, اس ٹائم میں شہد نکال لیا ٹھیک ہے, ورنہ وہ مکھیاں فوراً شہد چوس کے ختم کر دیتی ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے ڈاکو آ گئے ہیں, دہشت گرد داخل ہو چکے ہیں, یہ کھا جائے گا, محنت ہم نے کی ہے, کھائے گا یہ کمبخت بیٹھ کے, صبح ڈبل روٹی پہ ایسے مسل مسل کے کھا رہا ہوگا یہ. اس لیے مکھی جیسے ہی انسانوں کی خوشبو آتی ہے نا, اس کو خوشبو یا بدبو جو بھی آتی ہے, تو فوراً شہد چوسنا شروع کر دیتی ہے کہ ڈاکو آ گئے ہو. کتے بلی آئیں وہ نہیں شہد چوستی, تو 4-5 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے آپ کے پاس, نہیں ہو تو آدھا شہد پی جاتی ہے وہ, اتنا پیتی ہے کہ اڑا بھی نہیں جاتا اس سے. پھر وہ ہم تو چھتے نکالتا رہتا ہوں نا میں جا کے, اس میں بعض دفعہ مکھیاں ہم نے دیکھی کہ وہ اڑ ہی نہیں پا رہی ہیں. کسی نے بتایا کہ ہم لیٹ پہنچے, ان کو ہماری خوشبو آ گئی تھی تو اب یہ اتنا پی لیا نا, جیسے مچھر جب زیادہ خون پیتا ہے. آپ کو کیا مچھروں کا پتا ہے یار, کیا آپ کو تو مچھر کا لفظ ہی بھول گئے ہو گے آپ لوگ, یہ تو ہمارے مسائل ہیں. کبھی آپ آئے ہم آپ کو مچھر دکھائیں گے, آپ بھول چکے ہو گے مچھر کیا ہے. 30-30 سال سے لوگ رہ رہے ہیں, وہ ماسکیٹو کہتے ہیں انگلش میں, دیکھیں اس کی تصویر بنی ہوگی تو بھول گئے لوگ نا, یہاں جو آئے ہیں بھول گئے مچھر کیا ہوتا ہے. مجھے تو اب تک نظر مکھی نظر نہیں آ رہی یار, مجھے اب تو مچھر بھی نظر نہیں آ رہا. خیر, تو وہ ایک چائنیز اور پاکستانی نا ٹرین میں سفر کر رہے تھے. پاکستانی جو بزنس مائنڈ ہوتے ہیں, جو پاکستانی لوگ ہوتے ہیں نا, ہر وقت کمانے کے سوچ رہے ہوتے ہیں. تو چائنا والا سامنے بیٹھا ہوا تھا اور پاکستانی ادھر بیٹھا ہوا تھا, اور تھا بھی میمن, میمنوں میں زیادہ بزنس کا شوق ہے. تو کیا ہوا, ایک چائنا والے کے نا پاکستانی کے مچھر آ کے بیٹھا, تو پاکستانی نے ٹھپ کر کے مار دیا اس کو. جب چائنیز کے آگے بیٹھا اس نے پکڑ کے کھا لیا, وہ تو سب چیزیں کھا جاتے ہیں. تو دوبارہ جب پاکستانی کے مچھر آ کے بیٹھا نا, تو اس نے پکڑ کے چائنا والے سے بولا کتنے کا خریدے گا. اس کو پتا تھا کہ یار یہ بھی بزنس یہاں پہ ہو سکتا ہے, اس کو اندازہ ہو گیا کہ یہ بڑا بہترین بزنس ہو سکتا ہے یہاں پہ مچھروں. تو ہمارے ہاں سے لوگ مکھیوں کا باقاعدہ بزنس کر رہے ہیں. پہلے تو یہ ایک لطیفہ تھا, اب یہ حقیقت ہے, کیونکہ ان ملکوں میں مکھیاں نہیں ہوتی اور مرغیوں کو مکھیاں چاہیے تاکہ وہ گندگی پہ بیٹھ کے کیڑے بنائیں اور پھر مرغیاں ان کیڑوں کو کھائیں, اس سے ان کو بہترین پروٹین ملتا ہے. تو دیکھو اللہ نے کوئی چیز بیکار پیدا نہیں کی. اب پاکستان میں فارم بن گئے مکھیوں کے, یوٹیوب پہ آپ سرچ کریں مکھیاں, یہ جو گندی مکھیاں ہوتی ہیں پال رہے ہیں لوگ, اور ان سے پھر کیڑے بنا بنا کے
ایکسپورٹ ہو رہے ہیں یورپ جا رہے ہیں کیڑے، کیونکہ یورپ والے کہتے ہیں ہم لوگوں نے مکھی ختم ہی کر دی ہے جڑ سے، تو ہمارے یہاں وہ مرغیوں کو وہ لائف پروٹین ملتا ہی نہیں ہے، تو کچھ تو فائدہ ہوا ہمیں گندگی کا الحمدللہ. اب یہ بیان سن کے لوگ اور گندے نہ ہونا شروع ہو جائیں. تو ساری زندگی بھینس خدمت کرتی ہے، اس کا حشر ہم کیا کرتے ہیں؟ کیوں بھائی، یہ ساری کائنات اللہ نے کس کے لیے بنائی ہے؟ انسانوں کے لیے بنائی ہے. تو اللہ میاں نے پیغمبروں کے ذریعے اللہ نے اپنا پیغام ہم تک پہنچایا کہ دیکھو جب سب کچھ تمہارے لیے ہے تو تمہیں پیڑے کھانے کے لیے میں نے پیدا نہیں کیا. ساری مچھلیوں کی زندگی تم چھین لیتے ہو ان سے، کتنے طرح طرح کے پھل پیدا کیے، سورج تمہاری خدمت کر رہا ہے، بارشیں تمہارے لیے برس رہی ہیں، ہر کچھ پہلے سب کچھ تمہارے لیے پیدا کیا، تو تمہیں بھی تو کسی کام کے لیے پیدا کیا ہوگا نا. تم جب چاہو جانور کو کاٹ کے کھا جاؤ اور تمہیں کوئی نہ کاٹے، ہے بھائی، تم مزے اڑاؤ، تم نائٹ کلبوں میں ناچو، شرابیں پیو، لڑکیوں سے دوستیاں لگاؤ، حلال حرام. یہ لوگ کہتے ہیں یار یہ بڑا مشکل ہے کہ ہوٹل میں جاؤ یہ حلال گوشت حرام گوشت مولویوں نے کس چکر میں ڈال دیا، بھائی کھاؤ یار، یہ سب مولویوں کی بنائی ہوئی باتیں. کچھ لوگ یہ بھی تصور ہے ان کا. اکثر میں ایسے موقع پہ ایک واقعہ سناتا ہوں، امریکہ سے نا کسی خاتون کا فون آیا، پرانا واقعہ ہے، ان کے شوہر نے ان کو ڈیورس دی. جب ڈیورس دی ہے تو امریکہ میں یو ایس اے میں قانون اپنی آدھی پراپرٹی بیوی کو دینی پڑتی ہے. تو خاتون نے کہا کہ جی مجھے آدھی پراپرٹی کورٹ سے مل رہی ہے، لیکن یہ کیا میرے لیے حلال ہے؟ یہ میں نے کہا نہیں، آپ کے لیے حلال نہیں ہے، آپ صرف مہر کا مطالبہ شوہر سے کریں، جو اضافی مل رہا ہے وہ آپ کے لیے حلال بولے نہیں، امریکہ کے قانون میں ہوگا لیکن اللہ کے قانون میں حلال نہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے میں نہیں لوں گی ایک روپیہ. بڑی دیندار، مجھے حیرت ہوئی کہ اتنی دیندار عورت کو جو طلاق دینے والا وہ کتنا بدقسمت آدمی ہوگا. تو جو حلال حرام کے چکر میں پڑتا ہے، جس کو اللہ کو جواب دینا ہے بھائی، وہ تو دیکھے گا ایک یہاں کا لا ہے اس کو بھی فالو کرنا ہے، لیکن اس سے اوپر کس کا لا ہے؟ ہم تو پہلے اللہ کے بندے ہیں بھائی، اس کو کیوں بھول جائے ہم. ایک اور خاتون کا کیس آیا، ان کے میاں وہاں امریکہ میں دوسری شادی کر رہے تھے، وائف کی اجازت سے کر رہے تھے، تو وائف کے ڈیورس پیپر بنانے تھے پہلے انہوں نے. تو ان کی وائف نے مجھے فون کیا کہ میرے میاں نا فیک ڈیورس پیپر بنا رہے ہیں، اس میں ڈیورس لکھیں گے، لیکن وہ کہہ رہے میری نیت نہیں ہے مگر میں لکھوں گا تاکہ ڈاکومنٹس تیار ہو جائیں تاکہ میں یہاں شادی کر سکوں. جب یہ ڈاکومنٹ تیار ہو جائیں گے یا شادی رجسٹرڈ ہو جائے گی تو تمہیں بھی بلا لوں گا امریکہ. تو میں نے ان سے کہا کہ وہ کہہ رہی ہے کیا فیک ڈیورس لکھنے سے ڈیورس ہو تو نہیں جائے گی؟ میں نے کہا بھائی ہو جائے گی، طلاق تو طلاق ہے بھائی، مذاق میں دو یا حقیقت میں دو تو ہو جاتی ہے. آپ بیوی کو مذاق میں بول دو بیگم آج سے تمہیں طلاق، تو بھائی وہ مذاق بھی حقیقت ہے، اس کا حقیقت بھی کیا ہے؟ کیونکہ بہت اہم مسئلہ ہے نا، تو اسلام نے اس میں مذاق نہیں رکھا کہ آپ بولے تو سوچ سمجھ کے بولیں آپ. تو میں نے اس خاتون سے کہا، میں نے کہا دیکھیں آپ کے شوہر جب اس طرح ڈیورس لکھیں گے تو سچی مچی میں آپ کو ڈیورس ہو جائے گی. انہوں نے اپنے شوہر کو کہا، ان کے شوہر نے بولا یار تمہیں کس نے کہا تھا مولویوں کے چکر میں پڑنے کا؟ تمہیں جو میں نے کہا ہے تم وکیل سے بولو ڈیورس پیپر بنائے، تم نے کیوں مولویوں کے چکر میں پڑ گئے؟ میں نے ان کو طریقہ بتایا کہ یہ طریقہ اختیار کریں تو اس سے طلاق بھی نہیں ہوگی اور پیپر بھی بن جائیں گے. اس طرح سے کریں کچھ گھما کے نا، یعنی اقرار نامہ بنائیں، جھوٹا اقرار نامہ، جھوٹ بولنا اچھا کام نہیں ہے، لیکن وہ تو اڑے ہوئے تھے نا اس پہ، تو کم از کم اتنا تو ہونا کہ طلاق تو نہ ہو کم از کم. تو وہ ان کے میاں مان نہیں رہے، کہہ رہے نہیں مولویوں کے چکر میں. وہ خاتون دیندار تھی بیچاری. پھر میں نے اس کو کہا، کہہ رہی ہے میرے شوہر مان نہیں رہے، میں ان کو کیسے سمجھاؤں؟ میں نے ان کا کہا کہ دیکھو مولویوں کے چکر سے نکلنا ہے تو پورا نکلو گے، یہ آدھا آدھا نکلنا ٹھیک بولو نہیں. میں نے کہا سب سے پہلی بات یہ کہ پھر بیوی کے تکلف کی ضرورت ہے ہی نہیں، کیونکہ تو مذہب کہتا ہے نا بیوی رکھو. جو مذہب کو فالو نہیں کرتے ان کے لیے بیوی اور گرل فرینڈ یہ کیا ہے اس میں؟ وہ تو کوئی رشتہ ہی نہیں ہوا نا. پھر میں نے کہا پھر تو ویسے ہی کھڑے کھڑے طلاقیں دے دے آپ کو، پکی ڈھکا طلاق نامہ بنائے اور بولے ہاں میں نے دی ہے لیکن رکھوں گا، کسی کے باپ میں دم میں تو روک کے دکھا دے، کیا کیا لے کوئی روکے گا؟ نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں. اور میں نے کہا یہ جو دوسرا نکاح کروا رہے ہیں مولانا صاحب آ کے نکاح پڑھائیں گے یا ایجاب و قبول اسلامی طریقے سے ہوگا، تو اس چکر میں پڑھنے کی بھی ضرورت بولو نا نہیں ہے. بولے کیا ضرورت ہے، بس بولو یہ میری آج سے وائف ہے، گورنمنٹ تو مان لے گی اس کو، یا پادری سے پڑھوا لو، اگر جہاں ریٹ سستے ہو وہاں پڑھوا لو جا کے، کیا خیال ہے بھائی؟ پادری کی فیس ہو سکتا ہے کم ہو، مولانا کی 10,000 ہوگی تو وہاں 5,000، یہ جو کم دے رہا ہے تو ہندو سے پنڈت سے کسی سے بھی. اور بول تو اس تکلف کی بالکل ضرورت، کیونکہ یہ تو علماء بتاتے ہیں، قرآن بتاتا ہے، حدیث بتاتی ہے نا، چھوڑا یہ ٹینشن ہے. دوسری بات میں نے کہا کہ ان سے بولو کہ ایک اور تکلف ہے اس سے بھی نکلو باہر.
وہ تکلف یہ ہے کہ ابھی سے بتا دو کہ میرے مرنے کے بعد مجھے قبرستان میں دفن نہیں کرنا, اس سے اسپیس آبادی دنیا کی بڑھ رہی ہے. یہ فیملی پلاننگ والا تو یہ ٹوپی ڈرامہ لگاتے ہیں, بڑھ رہی ہے. خام کم ایک مردہ 6 فٹ کی جگہ گھیرے گا, پانی کا خرچہ ہوگا نہلانے دھلانے کا, لوگ ٹینشن میں جائیں گے. مذہب یہ بتاتا ہے نا کہ قبر میں غسل دے کے, کفن دے کے دائیں کروٹ پہ قبلے کی طرف لٹایا جائے, اور یہ ساری چیزیں تو مولویوں کے چکر میں پڑنے کی وجہ سے ٹینشنیں پیدا ہوتی ہیں. جنازے جنازہ کیا خیال ہے؟ یہاں تو جاپان میں بہترین سسٹم ہے کہ آپ نے میت کو اوون میں ڈالا اور تھوڑی دیر میں نکالا, قبر بھی سستی پڑتی ہے اس سے. اس کی راکھ کیا کی, بوتل میں رکھی, ایک شیمپو کی بوتل میں پورا آدمی آ سکتا ہے. وسیم بھائی, غفار بھائی پورے شیمپو کی بوتل میں آرام سے سما سکتے ہیں, تو پورے چودھری صاحب آ سکتے ہیں اس شیمپو کی بوتل میں. بلکہ ایک ساشا بھی اتنا زیادہ جلا دیتے ہیں کہ وہ ایک شیمپو کا جو ساشا مل رہا ہوتا ہے نا, اس میں پورے وڈیرے صاحب اور چودھری صاحب پورے آرام سے آ سکتے ہیں. وہ ساشا لے کے کہیں بھی رکھ دو, کیا خیال ہے؟ بلکہ میں نے کہا اس تکلف, کیونکہ عقل سے اگر سوچو, مذہب کو ہٹا دو, اللہ رسول کو ہٹا دو, تو پھر عقل تو کہتی ہے, اس سے بھی آگے جاتی ہے, عقل کہتی ہے جس نے مرنا تھا وہ تو مر گیا, اب اس کو دفنانے کی اور جلانے کی بھی کیا ضرورت ہے؟ بھائی اس کا گوشت کاٹو, فل آف پروٹین ہے, انسانوں کو دعوت میں کھلا دو. کسی اب تو یہ تو گیا نا, کیڑے کھانے سے بہتر نہیں غفار بھائی کھا لیں اس کا گوشت. عقل ہے نا عقل. اور میں آپ اس کو مذاق سمجھ رہے ہو, حقیقت میں یہ جو قومیں ہیں نا جنہوں نے مذہب سے دور ہو گئی ہیں, ان کا انجام یہی ہونے والا ہے, یہ ذہن میں رکھو آپ, ان کا اینڈ یہی ہوگا. ہر چیز میں عقل کو داخل کر رہے ہیں تو اخلاقیات سے آہستہ آہستہ کیا ہو جائیں گے لوگ, ختم. اور لوگ پھر دیکھنا وصیت کر کے جائیں گے کہ مجھے جیسے آج وصیت کرتے ہیں, میری آنکھیں وسیم کو دے دو, یہ والی ناک اس کو دے دو فلاں, کل وصیت کر کے جائیں گے کہ میں جب مر جاؤں تو میں تو مر گیا تو میرا گوشت بھوکوں کو کھلا دو, غریب ملکوں میں ڈبوں میں تقسیم کر کے بھیج دو, کسی کے کام تو آ جائے گا. تو مذہب کو آپ نے میرے بھائی اگر نکال دیا نا تو اینڈ آپ کا یہ انجام ہے پھر. تو وہ میں نے اس خاتون سے کہا اپنے میاں کو بولو کہ ابھی سے وصیت کر دیں میرے مرنے کے بعد میرے گوشت کو افریقہ کے غریب ملکوں میں تقسیم کر دیا جائے, بہت شوق سکھائیں گے ان کو. بتاؤ نہیں کہ غفار بھائی کا یا کسی ستار بھائی کا گوشت ہے, ان کو بتاؤ پروٹین ہے, تمہیں کھانے سے مطلب ہے, عام گننے سے مطلب نہیں ہونا چاہیے. بہت سے علاقوں میں قحط پڑا ہوا ہے, وہاں گوشت نہیں ہے, فوراً اگر کاٹ دیا جائے تو وہ فریش رہتا ہے, وہ تو تھوڑے دن کے بعد کیڑے ویڑے پڑتے ہیں نا اس میں چند گھنٹوں کے بعد. تو میں نے کہا نہ غسل کے تکلف کی ضرورت ہے, نہ جنازے کے تکلف کی ضرورت ہے, نہ قبر کی ضرورت ہے, یہ تمام تکلفات سے مفتی صاحب نے کیا کر دیا ہے آپ کو فارغ. یہ ٹھیک نہیں ہے کہ آدھا اسلام اور آدھا کفر, نہ یہ نہیں چلے گا, یہ منافقت ہے, اس کو دنیا میں کوئی بھی حلال نہیں سمجھتا. کہ جب طلاق کا مسئلہ آ رہا ہے تو مولویوں کے چکر میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے, جنازے کا مسئلہ ہے تو مولویوں کے چکر میں ہی پڑنا ہے, غسل بھی ہو قبرستان میں, دفن بھی ہو تمیز سے کباب بنا کے. دیکھو وہ پارسی لوگ تو میت باقاعدہ گدھ کو کھلاتے ہیں, یوٹیوب پہ آپ ویڈیوز دیکھ لیں, وہ کہتے ہیں بھائی کسی کے کام آ جائے گی, کسی پرندوں کے, انسانوں کو نہیں کھلاتے, کھلا دیتے لیکن کھانے کے لیے انسان تیار نہیں ہوتے. یہ تو وہ پارسی کیا کرتے ہیں, جب کراچی میں تو ہوتا تھا, یہ آپ یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں, پرانی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں, میت کو لٹایا, کاٹا اس کو چاقو چھری سے اور گدوں کو کھلا دیا, گد پیٹ بھر کے کھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں چلو کسی کا تو پیٹ بھرا نا, یہ تو چلا گیا دنیا سے, ان کا کوئی بھی کانسیپٹ ہو. تو میں آپ سے یس کر رہا ہوں بھائی, دیکھو یہ آپ کی ضرورت ہے مذہب, سمجھ رہے ہو؟ اگر آپ اس کی طرف نہیں آئے نا تو پھر یہ انجام ہوگا مستقبل میں بھی, اور حالت بھی آپ کی ٹینشن اور ڈپریشن والی ہوگی. تو اللہ میاں نے ساری کائنات ہمارے لیے بنائی ہے, ہمیں بھی کسی کام کے لیے بنایا ہے, اور وہ کام کیا ہے؟ اللہ کے احکام کو ہم نے فالو کرنا ہے. سوال ہم سے ہوگا قیامت کے دن اچھے اور برے کا, شراب پی تھی یا نہیں پی تھی, نماز پڑھی تھی یا چھوڑی تھی, ماں باپ کو گھر میں رکھ کے ان کے قدموں میں جنت تلاش کی تھی یا اولڈ ہاؤس میں ٹرانسفر کر دیا تھا ان کو. یہ سوال گدے گھوڑے سے, مرغیوں کے بچوں سے نہیں ہوگا, یہ مجھ سے اور آپ سے ہوگا, بلکہ مجھ سے اور آپ سے ماں باپ کے مرنے کے بعد بھی سوال ہوگا کہ ساری زندگی موت کے بعد ان کے لیے کو دعاؤں میں یاد رکھا یا نہیں رکھا. ہمیں تو ماں باپ دنیا میں 18 سال کے بعد ان کا حق ختم ہونا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, موت کے بعد بھی حق ختم نہیں ہوتا, اور میدان حشر میں بھی ان کو یاد رکھنا پڑے گا. اگر اللہ نے آپ کو جنت دی تو اللہ دیکھے گا کہ اس جنت میں جانے کے بعد اپنے والدین کے لیے سفارش کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. ابراہیم علیہ السلام تو میدان حشر میں بھی اللہ سے مطالبہ کریں گے. ساری زندگی ابراہیم علیہ السلام کے والد نے حضرت ابراہیم کی مخالفت کی ہے,
ساری زندگی کافر تھے، بت بناتے تھے، بت بیچا کرتے تھے، اور بیٹا توحید پرست، اور ساری زندگی بیٹا باپ سے محبت سے بات کرتا رہا، لیکن کفر میں موت ہوئی ہے، جہنم میں جائیں گے۔ دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے، دیکھو اسلام نے ہمیں معاہدے توڑنے کا حکم دیا یا پورے کرنے کا حکم دیا ہے؟ قرآن میں جہاں بھی جنتیوں کی صفت بیان ہوئی ہے نا، وہاں اللہ نے بیان کیا ہے والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، یہ لوگ اپنے امانتوں اور معاہدوں کو پورا کرتے ہیں۔ آپ جب جاپان میں آئے ہو تو آپ نے بھی یہاں رہنے میں کچھ پیپر پہ سائن کیے ہوں گے، کچھ اس حکومت سے ایگریمنٹ، بولو کیا؟ اب آپ یہاں پیڑے تو کھا رہے ہو لیکن آپ گورنمنٹ لا کی پابندی نہیں کر رہے، ٹائم پہ ٹیکس جمع نہیں کرا رہے، وہاں ڈنڈیاں مار رہے ہو آپ، تو کیا یہ اللہ اس کے رسول کی نظر میں اچھا کام ہو سکتا ہے؟ دنیا کی حکومت سے آپ بچ سکتے ہو، اللہ کی پکڑ سے آپ نہیں کر سکتے۔ دیکھو اسلام میں جب کوئی شخص کسی کو قتل کر دے گا تو قصاصاً قاتل کو قتل کیا جاتا ہے، آپ کیا سمجھتے ہو اس سے قاتل کا گناہ معاف ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا معاف، کیونکہ جو اس نے جرم کیا ہے نا اس کی سزا تو بھی ملی نہیں ہے، ابھی تو صرف جس کو مارا ہے اس کے رشتہ داروں کے دل میں جو انتقام کی آگ تھی نا وہ ٹھنڈا کرنے کے لیے اللہ نے کہا ہے، مقتول کا تو ابھی بدلہ ہوا ہی نہیں ہے، اس کو کیا ملا؟ بھائی آپ نے اگر قاتل سے دیت لے لی تو مقتول کے وارثوں میں بانٹ دی نا آپ نے، مقتول کو مقتول کے زندہ ہو جائے گا اس سے؟ بولوں میں کیا ہو گیا؟ نہیں، مقتول کی تو اصل سزا قاتل کو قیامت میں ملے گی، وہ اصل سزا ہے، وہ ہے آگ جس میں اللہ کا غضب بھی ہوگا، اس میں اللہ جلائے گا قاتل کو۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی شخص نے کسی انسان کو قتل کیا تو اگر قاتل کو قتل بھی کر دیا جائے تو یہ عذاب سے بچنے کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ اس کو گڑگڑا کے اللہ کے سامنے اپنے جرم کی توبہ کرنی پڑے گی اس کو، کیونکہ اصل سزا تو اللہ دے گا آخرت میں، توبہ بھی کرنی پڑے گی اس کو، پھر معاف ہوگا یہ جرم، کیونکہ ابھی اللہ کا جو حکم توڑا ہے اس کی سزا تھوڑی ملی ہے، تو مخلوق کا جو نقصان ہو اس کی تلافی ہوئی ہے بھی۔ تو اسی طرح یاد رکھو جب یہاں آپ معاہدوں کی خلاف ورزی کرو گے تو ایک سزا تو وہ ہے جو گورنمنٹ آف جاپان دے گیا، وہ اصل سزا بولو اصل وہ ہوگی جو کون دے گا؟ اللہ نے دے گا، وہ افورڈ یہاں دو نمبری بھی ہو سکتی ہے، وہاں دو نمبری نہیں ہوگی۔ تو اس لیے اپنے کیریکٹر کو، اپنے کردار کو یہاں ہمیں وہاں سے زیادہ ٹھیک کرنے کے لیے، اپنے ملکوں میں تو سب ایک ہی جیسے، وہ اگر ٹوپی کرا رہا ہے تو آپ نے بھی تو ٹوپی کرائی تھی اس کو، کیا خیال ہے؟ صاحب سے میں نے کہا غیبتیں بہت کرتے ہیں، اس نے کہا میری بھی تو لوگ وہ شام کر رہے ہوتے ہیں تو پلس مائنس کر کے سب برابر ہو جائے گا، کیا کہا سب پلس مائنس کر کے کیا ہو جائے گا؟ یہاں تو ایسا نہیں ہے، میرا خیال ہے یہاں تو لوگ قانون کو فالو کرتے ہیں، ٹریفک کے قوانین ہیں اور ہر چیز کو فالو کر رہے ہیں، تو اگر یہاں آپ اپنا امیج خراب کرو گے تو آخرت میں بھی سزا ملے گی، اور بھائی یہ لوگ اسلام سے دور رہیں گے، بولے کہ ان کی بس نماز روزہ ہی ہے، انسانیت ان لوگوں میں نہیں ہے، یہاں ہمیں ان سے اچھا انسان بن کے دکھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ کہا سنا اللہ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق